अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं वैस मंगलवाला और आप देख रहे हैं वर्ल्ड वाइज, दुनिया को देखने का, जांचने का, परखने का एक अलग जाविया। सबसे पहले नज़र डालते हैं आज की टॉप स्टोरीज पर। अब पाकिस्तान में वो अफगान रहेगा जिसके पास वीज़ा होगा, वज़ीर आज़म की ज़ेर सदारत इजलास में फैसला। पाकिस्तान और अफगानिस्तान की जंग ख़त्म करना मेरे लिए बहुत आसान है, डोनाल्ड ट्रंप का बयान। बरतानवी शहजादा एंड्रयू का ड्यूक ऑफ यॉर्क का लक़ब छोड़ने का ऐलान। इजराइल ने अमन मुआहदे की धज्जियां उड़ा दी, गजा पर एक और हमला, एक ही खानदान के 11 अफराद शहीद। यूरोप में इमिग्रेशन अब मुश्किल तरीन हो गई। और सोने की कीमत में कब तक इजाफा होगा। टॉप स्टोरीज आपने देखी नाजरीन। अब बढ़ते हैं खबरों की तफसील की तरफ और सबसे पहले बात करते हैं पाकिस्तान और अफ़गानिस्तान के हवाले से जो कशीदगी चल रही है उसकी। पाकिस्तान और अफ़गान तालिबान रजीम के माबैन फ़ायर बंदी में मज़ीद तोसी पर इत्तफ़ाक़ कर लिया गया है और ये बहुत अहम बात है क्योंकि ज़ाहिर है कि पाकिस्तान ने जब अफ़गानिस्तान को ये बताया कि आपके मुल्क में से दहशतगर्द हमारे मुल्क में हमले करते हैं तो अफ़गानिस्तान ने एक ना सुनी और उसके बाद पाकिस्तान को ये बताना पड़ा कि वो दहशतगर्दों को ख़त्म करने की ताकत रखता है। और अब ये चूँकि जो फ़ायर बंदी है उस पर मज़ीद इत्तफ़ाक़ किया गया है, लेकिन इस हवाले से दो अहम बयानात सामने आए हैं। पहला बयान जो है वो पाकिस्तान की तरफ से आया है और ये बयान जो है वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की ज़ेर सदारत इजलास में ये एक फ़ैसला किया गया है और ये फ़ैसला है कि अब पाकिस्तान में वही अफ़गान रहेगा जिसके पास वीज़ा होगा। ये एक क्लियर दो टोक फ़ैसला सामने आ गया है। दूसरी तरफ अफ़गानिस्तान की तरफ से जो बयान आया है वो ये है कि तर्जुमान अफ़गान तालिबान ज़बीउल्लाह मुजाहिद जो हैं उन्होंने ये कहा है कि वो ख़ित्ते और ख़ित्ते से बाहर के तमाम ममालिक के साथ एक ख़ुद मुख्तार रियासत के तौर पर बेहतर ताल्लुकात बरकरार रखने के ख़्वाहां हैं। तो ये तो दो बयानात आ गए। एक और तीसरा अहम बयान है जो कि अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप की तरफ से आया है। उन्होंने ये कहा है कि पाकिस्तान और अफ़गानिस्तान की जंग को ख़त्म करना उनके लिए बहुत आसान है और उनका बेसिकली ये एक शौक़ है कि वो जंगें ख़त्म करवाएं। ये बयान आया है डोनाल्ड ट्रंप की तरफ से। पूरी सूरत हाल पर आइए एक रिपोर्ट देखते हैं। पाकिस्तान और अफगान तालिबान रजीम के दरमियान जंग बंदी बरकरार रखने पर इत्तफाक हो गया। दोहा में मुज़ाकरात की तकमील तक जंग बंदी में तोसी कर दी गई। वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ की क़यादत में पाकिस्तानी वफ़द तालिबान से मुज़ाकरात के लिए कतर पहुँच गया। पाकिस्तानी वफ़द कतर में अफगान तालिबान से सरहद पार दहशतगर्दी की रोकथाम के हवाले से मुज़ाकरात करेगा। तर्जुमान दफ्तर ख़ारजा से जारी बयान में वाज़ेह किया गया है कि पाकिस्तान किसी कशीदगी का ख्वाहा नहीं, इलाकाई अमन व इस्तेहकाम के लिए पुरअमन हल चाहता है। अफगान तालिबान बैनुल-अक़वामी वादों की पासदारी करे और पाकिस्तान के सिक्योरिटी खदशात दूर करे। पाकिस्तान अफगान सरजमीन से दहशतगर्द गुरूहों के खिलाफ काबिल तस्दीक कार्रवाई का मुतालबा भी कर रहा है। दूसरी जानिब तर्जुमान अफगान तालिबान ज़बीउल्लाह मुजाहिद ने कहा है कि वो खुद मुख्तार रियासत के तौर पर तमाम ममालिक से ताल्लुकात बरकरार रखना चाहते हैं, किसी तीसरे मुल्क के असरो रसूख में आकर नहीं। फरीकैन मुज़ाकरात की मेज पर बैठ गए हैं और मामला बातचीत से हल करने की कोशिश जारी है। इसी दौरान जंगे बंद करवाने के माहिर अमरीकी सदर ट्रंप ने भी एंट्री दे डाली। ओवल ऑफिस में सहाफियों से गुफ्तगू करते हुए कहा कि मुझे जंगे रुकवाना पसंद है, पाकिस्तान और अफगानिस्तान की सरहदी कशीदगी से आगाह हूँ और जंग को रोकना मेरे लिए बहुत आसान है। अफगानिस्तान की जानिब से दरअंदाजी इश्तियाल अंगेजी के बाद अफगान बाशिंदों के हवाले से एक बड़ा फैसला भी सामने आया है। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की ज़ेर सदारत इजलास में फैसला किया गया है कि अब पाकिस्तान में वो अफगान रहेगा जिसके पास वीजा होगा। इजलास के दौरान वाज़ेह किया गया कि पाकिस्तान में गैर कानूनी अफगान बाशिंदों को पनाह देना और उन्हें गेस्ट हाउसेस में क़याम की इजाज़त देना कानूनन जुर्म है। रिपोर्ट आपने देखी नाजरीन, पाकिस्तान और अफ़गानिस्तान की सूरत हाल। और इसी तनासुर में अफ़गानिस्तान क्रिकेट बोर्ड की तरफ से एक फ़ैसला आया है। अफ़गानिस्तान क्रिकेट बोर्ड ने पाकिस्तान के साथ जो 3 मुल्की T20 सीरीज़ थी उसमें शिरकत से इनकार कर दिया है। पख्तिका वाक़े के बायस अफ़गान बोर्ड ने एहतजाजन पाकिस्तान के ख़िलाफ़ मैच न खेलने का फ़ैसला किया है और 17 नवंबर से ये सीरीज़ जो थी शेड्यूल थी और इसमें पाकिस्तान और अफ़गानिस्तान के साथ श्रीलंका की टीम जो है उसने शिरकत करना थी और उसमें उन्होंने पाकिस्तान के ख़िलाफ़ किसी भी मैच में शिरकत ना करने का ऐलान किया है। ये अब अगर इस ऐलान को देखें तो ये बेसिकली
انڈیا کی جب شے ملتی ہے افغانستان کو تو پھر وہ اس طرح کی باتیں کرتے ہیں اور اس طرح کی حرکتیں کرتے ہیں۔ اب یہ جو سیریز ہے اس کا انعقاد 17 نومبر سے ہونا تھا اور یہ 3 ٹیمیں اس میں کھیلنی تھی، اور ان 3 ٹیموں میں سے اب چونکہ 2 ٹیمیں رہ گئی ہیں، پاکستان اور سری لنکا، تو اب جو پاکستان کرکٹ بورڈ ہے اس نے بھی ایک فیصلہ کیا ہے اور ان کا ایک بیان سامنے آیا ہے۔ بیسیکلی انہوں نے تو اس فیصلے پر افسوس کا اظہار کیا ہے افغانستان کے، اور انہوں نے کہا کہ دونوں ملکوں کے درمیان جو کرکٹ تعلقات ہیں وہ بڑے اہم ہوتے ہیں، لیکن پاکستان کرکٹ بورڈ جو ہے اس نے یہ بھی کہا ہے کہ وہ افغانستان کرکٹ بورڈ کے فیصلے کا احترام کرتے ہیں اور مستقبل میں دونوں ملکوں کے درمیان جو کرکٹ روابط ہیں ان کو بہتر بنانے کی کوششیں جاری رکھیں گے۔ اب یہ جو تیسری ٹیم ہے اس کے حوالے سے بھی پاکستان کرکٹ بورڈ نے ایک بیان جاری کیا ہے، اس میں انہوں نے کہا ہے کہ ٹرائی نیشن سیریز جو ہے وہ تو اپنی جو شیڈیول ہے اس کے مطابق ہوگی، اور اب چونکہ افغانستان نہیں ہے اس سیریز میں تو تیسری ٹیم کا آپشن دیکھا جا رہا ہے، انتظامات جاری ہیں اور اس حوالے سے بہت جلد کوئی نہ کوئی فیصلہ جو ہے وہ کر لیا جائے گا۔ 17 سے 29 نومبر تک یہ سیریز شیڈیول تھی، اور اب دیکھنا یہ ہے کہ پاکستان اور سری لنکا کے علاوہ اس میں کون سی تیسری ٹیم شرکت کرتی ہے۔ آگے بڑھتے ہیں اور آپ کو لے کر چلتے ہیں اسرائیل کی طرف، اور یہ بات ہم بار بار کہہ رہے تھے کہ اسرائیل پر بھروسہ نہیں کیا جا سکتا۔ اسرائیل نے ہمیشہ امن معاہدوں کی خلاف ورزی کی ہے اور اب بھی یہی ہوا ہے۔ اسرائیل نے امن معاہدے کی دھجیاں اڑا دی ہیں، اور جو اسرائیل کی جو قابض فورس ہے، جو قابض فوج ہے IDF، اس کی جانب سے جنگ بندی معاہدے کی سنگین خلاف ورزیاں جاری ہیں۔ اسرائیلی فوج نے غزہ میں طیارے سے ایک گاڑی پر حملہ کیا ہے اور اس کے نتیجے میں ایک ہی خاندان کے 11 افراد شہید ہوئے ہیں، جن میں 7 بچے اور 3 خواتین شامل تھیں۔ اب یہ جو اسرائیلی جارحیت کا نشانہ بننے والی جو گاڑی تھی اس میں سوار افراد جو ہے وہ غزہ شہر کے علاقے الزیتون لوٹ رہے تھے، اور حماس نے یہ جو جنگ بندی کے باوجود اسرائیلی فوج کی جانب سے جو جارحیت ہو رہی ہے اس کی شدید الفاظ میں مذمت کی ہے، اور حماس نے حملے کو جنگ بندی معاہدے کی کھلی خلاف ورزی قرار دیتے ہوئے یہ کہا ہے کہ یہ حملہ ظاہر کرتا ہے کہ اسرائیل دانستہ طور پر نہتے شہریوں کو نشانہ بنا رہا ہے۔ اور اب اسی حوالے سے امریکی صدر جو ہیں ڈونلڈ ٹرمپ، ان کا بھی ایک بیان سامنے آیا ہے اور انہوں نے کہا ہے کہ وہ جلد ابراہم اکارڈز جو ہیں اس میں توسیع کی توقع رکھتے ہیں اور امید یہ کرتے ہیں کہ سعودی عرب بھی اس معاہدے میں شامل ہوگا۔ بڑا اہم بیان ہے یہ ڈونلڈ ٹرمپ کا، اور بیسیکلی ابراہم اکارڈز جو ہے اس کے تحت اسرائیل اور بعض عرب ممالک کے درمیان سفارتی تعلقات قائم ہوئے تھے۔ بیسیکلی ٹرمپ کا یہ فاکس بزنس نیٹ ورک کو انٹرویو تھا، اور اس میں انہوں نے یہ کہا کہ میں امید کرتا ہوں کہ سعودی عرب اس میں شامل ہو، اور میں چاہتا ہوں کہ دوسرے ممالک بھی شامل ہوں، اور میرا خیال یہ ہے کہ جب سعودی عرب شامل ہو جائے گا تو باقی سب ممالک بھی شامل ہو جائیں گے۔ اب کسی ملک کی جانب سے اس حوالے سے کوئی اشارے ملنے کا جب ان سے سوال کیا گیا تو اس پر ڈونلڈ ٹرمپ نے کہا کہ گزشتہ روز بھی ان ممالک سے بہت اچھی بات چیت ہوئی ہے جنہوں نے اس معاہدے میں شامل ہونے کی خواہش ظاہر کی۔ اب انہوں نے ظاہر ہے اس حوالے سے کوئی نام تو نہیں لیا، لیکن سعودی عرب کے حوالے سے انہوں نے یہ بات کی کہ مجھے امید ہے کہ وہ اس میں شامل ہو جائے گا، اور انہوں نے یہ بھی کہا کہ مجھے لگتا ہے کہ بہت جلد بہت سارے ممالک جو ہیں وہ ابراہم اکارڈز کا حصہ بن جائیں گے۔ اب جو ابراہم اکارڈز ہے وہ متحدہ عرب امارات اور بحرین نے سن 2020 میں ڈونلڈ ٹرمپ کا جب پہلا دور صدارت تھا اس کے دوران ابراہم اکارڈز پر دستخط کیے تھے، جس کے بعد پھر مراکش بھی اس میں شامل ہوا تھا اور سوڈان بھی اس میں شامل ہو گیا تھا۔ اب کون سے ممالک اس میں شامل ہوتے ہیں یہ دیکھنا ہے۔ آگے بڑھتے ہیں جی، اور آپ کو لے کر چلتے ہیں برطانیہ کی طرف۔ برطانوی شہزادہ اینڈریو نے ڈیوک آف یارک کا جو لقب ہے وہ چھوڑنے کا اعلان کر دیا ہے، اور بڑی سنگین ان کے اوپر بڑے سنگین الزامات لگے تھے۔ وہ الزامات کیا ہیں وہ بھی آپ کو بتاتے ہیں، لیکن انہوں نے ابھی یہ بات کہی ہے کہ جو ڈیوک آف یارک کا لقب ہے وہ میں چھوڑ رہا ہوں، اور ان کا کہنا یہ ہے کہ تمام اعزازات اور تمام القابات کا استعمال وہ ختم کر رہے ہیں۔ اور برطانوی شہزادے جو ہیں پرنس اینڈریو، ان کا یہ فیصلہ سامنے آیا ہے، اور انہوں نے یہ کہا ہے کہ یہ جو فیصلہ ہے یہ بادشاہ چارلز کے ساتھ مشاورت کے بعد کیا گیا ہے، اور انہوں نے اپنے بیان میں یہ بھی کہا کہ وہ اب بھی پرنس کے طور پر جانے جائیں گے، لیکن وہ آئندہ اپنے شاہی خطابات استعمال نہیں کریں گے۔ اور انہوں نے یہ بتایا کہ ان کی جو والدہ ہیں جو تھیں آجانی ملکہ الزبتھ دوئم، ان کی جانب سے دیا گیا لقب ڈیوک آف یارک یہ بھی واپس کر دیا گیا ہے،
اور برطانوی میڈیا کے مطابق جو پرنس اینڈریو کی سابقہ اہلیہ ہیں سارہ فرگوسن، وہ بھی اب شاہی القابات کا استعمال نہیں کریں گی، اور ان کی جو بیٹیاں ہیں شہزادی بیٹرس اور شہزادی یوجینی، یہ بدستور شہزادی کے جو القابات ہیں وہ برقرار رکھیں گی۔ اب بات کرتے ہیں جی ان کے اوپر الزام کیا لگا ہے۔ اب جیفری ایپسٹین کیس جو ہے امریکہ کا بڑا مشہور ہے، جنسی جرائم کا ایک بہت بڑا اسکینڈل ہے، اور بہت بڑے بڑے لوگوں کے اس کے اندر نام آ رہے تھے کہ ان سب کا جیفری ایپسٹین سے تعلق تھا۔ تو یہاں پر بھی شہزادہ اینڈریو جو ہیں ان پر جنسی جرائم میں ملوث جیفری ایپسٹین سے تعلقات پر ایک طویل عرصے سے تنقید جاری تھی، تاہم شہزادہ اینڈریو جو ہیں انہوں نے ان الزامات کی ایک بار پھر سختی سے تردید کی ہے، اور انہوں نے یہ کہا ہے کہ میرا اس سے کسی قسم کا کوئی تعلق نہیں ہے۔ برطانیہ کے ہی حوالے سے گفتگو کو آگے بڑھاتے ہیں، اور برطانیہ کی طرف سے اب ایک بڑا اہم اعلان سامنے آیا ہے۔ جو بھی لوگ برطانیہ میں مائیگریشن کے خواہش مند ہیں، جو لوگ وہاں پر جا کر رہنا چاہتے ہیں، ان کو اے لیول سٹینڈرڈ انگلش جو ہے اس کی ضرورت ہوگی کہ وہ اگر یو کے میں کام کرنا چاہتے ہیں تو ان کو اے لیول سٹینڈرڈ انگلش جو ہے اس کی ضرورت ہوگی۔ اور جو ہوم سیکرٹری ہیں ان کی طرف سے جو ہے وہ یہ ڈیمانڈ آئی ہے کہ جی مائیگرنٹس جتنے بھی ہوں گے وہ سیٹلمنٹ جو ہیں وہ جب یو کے میں کرنا چاہتے ہیں تو ان کو اپنی انگریزی جو ہے وہ اس لیول پر لے کر آنا ہوگی۔ عرفان الحق صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں، بیورو چیف ہیں لندن سے، وہ ہمیں جوائن کر رہے ہیں، ذرا اس حوالے سے ان سے بات کرتے ہیں۔ السلام علیکم عرفان صاحب، بہت شکریہ آپ کا، پروگرام کے لیے آپ نے وقت نکالا۔ اب یہ جو لیبر حکومت کی جانب سے مہاجرین کے لیے جو نیا قانون لے کر آئے ہیں، اس کی کیا تفصیلات ہیں؟ جی بالکل، دیکھیں، یہاں پہ جو حکومت ہے وہ امیگریشن کنٹرول کرنے کے لیے کافی اقدامات کر رہی ہے، اور کافی وہ پریشر میں بھی ہے۔ یہاں پہ جو رائٹ ونگ کی تنظیمات ہیں، جماعتیں ہیں، وہ اس حوالے سے کافی ان کا گراف جو ہے وہ ہائی جا رہا ہے، اور ان کا ایک ہی مطالبہ ہے کہ یہاں پہ امیگرینٹس کو جو ہے وہ کنٹرول کیا جائے، اور اسی پریشر میں آج کل ہمیں جو لیبر کی حکومت ہے وہ نظر آ رہی ہے۔ اس حوالے سے گزشتہ 2 دن قبل جو ہوم سیکرٹری ہیں شبانہ محمود، انہوں نے کچھ چیزیں جو ہیں وہ پرپوزل جو ہیں وہ پارلیمنٹ کو بتائی ہیں، جس میں انہوں نے امیگرینٹس کے حوالے سے جو سختیوں کا سلسلہ ہے جو انہوں نے لیبر کانفرنس میں اعلانات کیے تھے، اس کا آغاز جو ہے وہ کرنے جا رہے ہیں، جس میں انہوں نے سب سے جو اہم چیز تھی وہ یہاں پہ انہوں نے کہا کہ جو سیٹلمنٹ کے روٹ پہ آئیں گے، یہاں پہ کام کے سلسلے میں یعنی کہ ورک پرمٹ پہ جو آئیں گے لوگ، ان کے لیے جو ہے وہ انگلش لینگویج ٹیسٹ جو ہے وہ سخت کر دیا ہے۔ وہ اے لیول کا ہوگا، یعنی کہ ان میں تینوں جو چیزیں ہیں، ریڈنگ، لسننگ اور سپیکنگ، ان میں آپ کو اے لیول انگلش جو ہے ٹیسٹ پاس کرنا ہوگا، اور پاس کرنے کے لیے وہ جو ایمبیسیز مختلف ممالک میں موجود ہیں، ان کے انڈر جو ادارے کام کر رہے ہیں، ان سے ان کو جو ہے وہ سرٹیفکیٹ لینا لازمی ہوگا۔ اس کے ساتھ ساتھ جو دوسری اہم چیز اسٹوڈنٹس کے حوالے سے انہوں نے کی کہ اسٹوڈنٹس کا جو پہلے گریجویشن کے بعد ان کو یا ماسٹر پروگرام کے بعد 2 سال کا ان کو پوسٹ اسٹڈی ورک ویزا دیا جاتا تھا، جس میں وہ یہاں پہ فل ٹائم کام بھی کر سکتے تھے اور اپنے لیے مواقع بھی ڈھونڈ سکتے تھے۔ اگر ان کو کوئی کمپنی ہائر کرنا چاہتی ہے یا اس طرح کی کوئی اپرچونٹیز مل رہی ہے تو وہ اس کو کر سکتے تھے۔ اس کا دورانیہ جو ہے 24 منتھ سے کم کر کے 18 منتھ کیا جا رہا ہے۔ تو یہ اس حوالے سے اور بھی امپلائمنٹ کے حوالے سے بھی انہوں نے 2-3 اعلانات کیے۔ مزید ٹیکسز جو ہیں وہ جو بھی آئیں گے یہاں پہ ورک پرمٹ پہ، ان کے اوپر گورنمنٹ جو ہے وہ مزید ٹیکس جو ہے وہ لگانے جا رہی ہے۔ اچھا، اب یہ جو نئے قوانین ہیں ان کا اطلاق کب سے ہوگا، اور اس میں کیا کوئی تبدیلی کی گنجائش بھی ہے؟ دیکھیں، اطلاق جو ہے وہ جو اعلانات کیے ہیں ہوم سیکرٹری شبانہ محمود نے پارلیمنٹ میں، ان میں جو 1-2 چیزیں ہیں ان کا اطلاق تو 1 جنوری یعنی کہ 2026 کی جنوری سے کچھ چیزیں جو ہیں ہونے جا رہی ہیں، جس میں جو پوسٹ اسٹڈی ویزا کا دورانیہ کم کیا گیا ہے وہ امپلیمنٹ ہوگا جنوری 2026 کے بعد آنے والوں کے اوپر، اور انگلش لینگویج ٹیسٹ جو ہے یہ جو ہے وہ ہونے جا رہا ہے۔ ویسے بھی یہاں پہ جو ایک سسٹم چلا آ رہا ہے کہ حکومت جو بھی قوانین بناتی ہے اس کا اطلاق جو ہے وہ مارچ اپریل میں ہر سال جو ہے وہ نئے قوانین کا یہاں پہ اطلاق ہوتا ہے پارلیمنٹ کی منظوری کے بعد۔ تو یہ پرپوزل جو ہے یہ ابھی جو حکومت پارلیمنٹ میں پیش کر دی گئی ہیں، اس کے اوپر بحث ہوگی،
اور جو بھی پروسیجر ہے وہ مکمل کرنے کے بعد یہی بتایا جا رہا ہے کہ جنوری 2026 سے ان کے اوپر اطلاق جو ہے وہ شروع ہو جائے گا۔ اچھا، شبانہ محمود صاحبہ جو ہیں ان کے نئے امیگریشن قوانین کے تحت مہاجرین کے لیے سب سے بڑا چیلنج جو ہے وہ اب کیا ہوگا؟ دیکھیں، لیبر کی طرف سے بھی جو یہاں پہ ہوم سیکٹری ہیں پاکستانی نژاد شبانہ محمود، انہوں نے لیبر کانفرنس میں جب اس بات کا اظہار کیا کہ ہم انڈیفینٹ لیو ٹو ریمین جو ہے سیٹلمنٹ ویزا جو ہے وہ 5 سے 10 سال پر لے کے جائیں گے، تو اس حوالے سے کافی سارے قانونی سکم جو ہیں وہ موجود ہیں، وہ واضح نہیں کیے گئے۔ یہاں پہ ہماری جب مختلف لائر سے ملاقات ہوئی، مختلف قانون دان تھے، ان سے جب ملاقات ہوئی، بات ہوئی، تو انہوں نے اس بڑے کھلے عام تحفظات کا اظہار کیا کہ یہ کیسے ممکن ہی نہیں ہے۔ چلیں، سیٹلمنٹ ویزا جو یہاں پہ لوگ شادیاں کر کے آتے ہیں وہ تو چلو سمجھ جاتی ہے، لیکن جو لوگ یہاں پہ ورک پرمٹ پہ آتے ہیں تو ایک کمپنی جو ہے وہ زیادہ سے زیادہ جو ہے، پہلے ہوتا تھا کہ جب کمپنی کے ورک پرمٹ پہ آتے ہیں تو 5 سال کا ورک پرمٹ ہوتا تھا، 5 سال کے بعد انڈیفینٹ لیو ٹو ریمین ملتا تھا، اور اگلے سال جو ہے یعنی کہ 7 سال میں یہ سارا پروسیس جو ہے وہ مکمل ہو جاتا تھا۔ لیکن ان کا کہنا ہے کہ ایک کمپنی زیادہ سے زیادہ کسی اپنے امپلائی کو 6 سال سے زیادہ کا ورک پرمٹ جو ہے وہ نہیں دے سکتی، تو یہ ایک بہت بڑا گیپ ہوگا۔ یعنی کہ اگر 5 سال کے بعد ختم ہو جاتا ہے ورک ویزا تو کیا حل ہوگا؟ وہ بندہ کیا کرے گا؟ کیا وہ کمپنی اس کو ایکسٹینڈ کرے گی؟ اگر ایکسٹینڈ کرے گی تو وہ تو زیادہ سے زیادہ 6 سال تک رکھ سکتا ہے۔ تو اس حوالے سے کافی ساری پیچیدگیاں جو ہے وہ موجود ہیں۔ یہاں پہ لوگ جو ہیں اسکلڈ لوگ جو ہیں وہ اس حوالے سے پریشان بھی بڑے ہوئے، لیکن ان کا یہ بھی کہنا تھا کہ یہ تو کوئی حل نہیں ہے، یعنی کہ یہاں تو کوئی پراپر حل ہو کہ 5 سال کے بعد کیا ہوگا، کیا آیا ہوم آفس گورنمنٹ ان کو کوئی اسپیشل کیٹیگری میں ویزا گرانٹ کرے گی، یا کس طرح وہ جو 4 سال کا گیپ آئے گا اس کو کیسے کور کیا جائے گا؟ تو اس حوالے سے میرے خیال میں یہ کافی ساری چیزیں گورنمنٹ کے لیے بھی چیلنج ہوگا کہ ان چیز اگر وہ 10 سال پالیسی پہ جاتے ہیں تو ان ساری چیزوں کو کور کرنے کے لیے اس کو بہت زیادہ ان کو مسائل کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے، اور اس کے اوپر کافی ساری مزید جو چیزیں ہیں وہ کھلیں گی، مزید ساری اس کے اوپر بحث ہوگی۔ یہاں پہ یہ فیصلے جو ہوں گے اوبیسلی یہاں پہ جو ہیومن رائٹس کی تنظیمات ہیں وہ بھی کافی ساری کنسرنز ہیں اس حوالے سے، وہ بھی ابھی اس کے اوپر ڈائیلاگ شروع ہو گیا ہے۔ جب یہ اگر قانون بنتا ہے تو اس کے اوپر جو ہے وہ پارلیمنٹ میں بھی بحث ہوگی، اس کے حوالے سے جو ہے مختلف فورمز کے اوپر بحث ہوگی، اور پھر اوبیسلی آخری جو یہاں پہ ہوتا ہے کہ یہاں پہ چیلنج کیے جاتے ہیں کورٹس میں۔ تو یہ میرے حال میں ابھی ایک کافی سارا گورنمنٹ کو اس کے اوپر چیلنج کا سامنا کرنا پڑے گا، پھر جا کے اگر کوئی اس کا کوئی بنتا ہے کوئی فریم تو اس کے بعد یہ چیزیں جو ہیں وہ سامنے آئیں گی۔ اور یہ جو نئے اقدامات ہیں ان سے برطانیہ میں آنے والے جو بین الاقوامی طلبہ ہیں ان کی تعداد پر کتنا اثر پڑے گا؟ کیونکہ بہت سارے طلبہ ایسے ہیں جو کہ برطانیہ میں آتے ہیں ہر سال پڑھنے کے لیے۔ دیکھیں، طلباء کے لیے کوئی مسئلہ نہیں ہے۔ جو جینون طالب علم ہیں جو یہاں پہ اپنے ماسٹر پروگرام کے لیے جہاں گریجویٹ پروگرام کے لیے آتے ہیں، ان کے لیے یہاں پہ رستہ کبھی بھی بند نہیں ہوا اور ابھی بھی بند نہیں ہے۔ یہاں پہ یونیورسٹیز جو ہیں وہ ایڈمیشنز کر رہی ہیں، انرول کر رہی ہیں۔ ان چیزوں کا اطلاق جو ہے وہ اسٹوڈنٹس کے اوپر اتنا نہیں ہے، کیونکہ اسٹوڈنٹس پہلے بھی انگلش لینگویج ٹیسٹ جو ہے وہ ایک لیول کا کر کے آتے ہیں، آئلز کر کے آتے ہیں، یا تو یہاں اس کے ایکویلنٹ جو دوسرے کورسز ہیں، تو اسٹوڈنٹ کے حوالے سے اس کے اوپر کوئی اثر نہیں پڑے گا۔ اسٹوڈنٹس ابھی بھی آ رہے ہیں، پہلے بھی آ رہے تھے، اور ابھی بھی اسٹوڈنٹس کے حوالے سے کوئی سختی جو ہے وہ گورنمنٹ نہیں کرنے جا رہی۔ ہاں، اس کے حوالے سے جو نان جینون اسٹوڈنٹس ان کو پرابلم ہو سکتی ہے، اور یہاں سیٹلمنٹس کے لوگ جو ہیں، فیملی ری یونین جو یہاں پہ خواتین و مرد جو یہاں پہ شادیاں کر کے آتے ہیں، ان کو انگلش کے حوالے سے مسائل جو ہیں وہ درپیش ہو سکتے ہیں، کیونکہ پہلے بھی یہاں پہ جو انکم تھریش ہولڈ تھا وہ بڑا ہائی ہے، 29,000 پاؤنڈ۔ اگر یہاں پہ کوئی بھی اسپاؤس جو ہے، مرد یا خاتون کما رہی ہے، تو وہ اپنے اسپاؤس کو یہاں پہ بلا سکتے ہیں۔ وہ ایک بڑا سخت قانون ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ انگلش لینگویج پہلے بی لیول کا تھا، اب اے لیول کر دیا گیا ہے، تو ان کے لیے جو ہے وہ پرابلم ضرور ہوں گی۔ اسٹوڈنٹس کے لیے میرے خیال میں یہاں پہ ابھی تک گورنمنٹ نے کوئی اس حوالے سے اناؤنسمنٹ نہیں کی۔ اچھا، اب جو برطانیہ کی حکومت ہے اس نے یہ اقدامات دائیں بازو کی جو جماعتیں ہیں ان کے دباؤ میں آ کر کیے ہیں، تو کیا ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ جو لیبر حکومت ہے، لیبر جماعت جو ہے وہ اپنی گرفت کھو رہی ہے، یا پھر ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ برطانوی جو معاشرہ ہے وہ بھی انتہا پسندی اس کے اندر بڑھ رہی ہے، اور وہ بھی ایک ایکسٹریم جس کو کہتے ہیں فار رائٹ پوزیشن لے رہا ہے پورا معاشرہ؟
जी बिल्कुल, आपका क्वेश्चन जो है वो बिल्कुल ठीक है और बजा है। यहाँ पे हमने देखा पिछले कुछ अरसे से जो दाएं बाजू की जमातें हैं उनका काफ़ी सारा होल्ड जो है वो बढ़ रहा है। हमने देखा गुज़श्ता महीनों में तारीख का सबसे बड़ा तकरीबन 1.5 लाख अफराद दाएं बाजू की जो यहाँ पे लीडर हैं टॉमी रॉबिन्सन, उसकी कॉल पर यहाँ पे सेंट्रल लंदन में जमा हुए और उनका एक ही मोटिव था, वो एंटी इमिग्रेंट्स, एंटी मुस्लिम। तो यानी कि ये इंतहा पसंदी का रुझान जो है वो बिल्कुल बरतानिया में बढ़ रहा है, बढ़ चुका है। अभी आप अगर पोल देख लें तो जो रिफॉर्म पार्टी है जिसके लीडर हैं नाइजल फराज, जो सबसे ज़्यादा इमिग्रेंट के खिलाफ बोल रहे हैं और उनका ये भी कहना है कि हम यहाँ पे इंडेफिनेट लीव टू रिमेन ख़त्म कर देंगे, यहाँ पे किसी को हम सेटल नहीं होने देंगे, नेशनलिटी तक नहीं पहुँचने देंगे। तो इसमें कोई शक नहीं है कि यहाँ पे दाएं बाजू जो की जमातें जो हैं वो इंतहा पसंदी जो है वो बिल्कुल बढ़ रही है और वो एंटी इमिग्रेंट्स पॉलिसी के ऊपर गामजन है। उसी का जो है वो हमने देखा प्रेशर लेबर गवर्नमेंट ने लिया। कुछ रोज़ कबल जब रिफॉर्म पार्टी की यहाँ पे सालाना कॉन्फ्रेंस हुई, उसमें नाइजल फराज ने जब इस हवाले से ऐलानात किए और उन्होंने कहा कि हम यहाँ पे ऐसा निज़ाम लाएंगे कि बिल्कुल ख़त्म कर देंगे इंडेफिनेट लीव टू रिमेन, जो मुस्तकिल सुकूनत का वीज़ा जहाँ पे जब मिलता था वो ख़त्म कर देंगे। तो उसी के कुछ दिन बाद लेबर पार्टी की कॉन्फ्रेंस में शबाना महमूद ने भी उसी मौक़िफ़ को दोहराया, उसमें थोड़ा सा रद्द-बदल करके। तो यानी कि ये चीज़ें जो हैं ये बिल्कुल बजा आपने कहा रुझान बढ़ रहा है और लेबर पार्टी, लेबर हुकूमत शदीद दबाव में है। और अगर हम पोल देखें तो साफ नज़र आ रहा है कि लेबर पार्टी भी और दूसरी टोरी पार्टी भी, दोनों की मकबूलियत जो है वो दिन ब दिन कम हो रही है और जो दाएं बाजू की जमातें हैं उनकी मकबूलियत में इजाफा हो रहा है। बहुत शुक्रिया अदा करेंगे। इरफानुल हक साहब हमारे साथ मौजूद थे, ब्यूरो चीफ लंदन से हमें ज्वाइन कर रहे थे और बात ये हो रही थी कि किस तरीके से अब बरतानिया में इमिग्रेंट्स के लिए जाना मज़ीद से मज़ीद मुश्किल तर होता जा रहा है। और अब आपको लेकर चलते हैं स्वीडन की तरफ, जहाँ पर एक रेफरेंडम की गूंज सुनाई दे रही है। और ये रेफरेंडम इस हवाले से है कि जितने भी लोग सिटीज़नशिप ले चुके हैं, वो फॉरेनर्स जो कि स्वीडन की सिटीज़नशिप हासिल कर चुके हैं, उन सब से सिटीज़नशिप वापस ले ली जाए, सिटीज़नशिप उनकी रिवोक कर दी जाए। अब इस हवाले से रेफ़रेंडम के इनेकाद की बात हो रही है। अब ये रेफ़रेंडम जो है ये वहाँ पर मौजूद लोगों के लिए कितना ख़तरनाक साबित होगा, उन लोगों के लिए जिन्होंने स्वीडन की सिटीज़नशिप ली है या लेनी है, इस हवाले से हम बात करते हैं। हमारे साथ ज़ुबैर हुसैन साहब मौजूद हैं, हमारे कॉरेस्पॉन्डेंट स्वीडन से हमें ज्वाइन कर रहे हैं। अस्सलाम वालेकुम ज़ुबैर, आपका शुक्रिया, आपने प्रोग्राम के लिए वक्त निकाला। अच्छा, अब ज़रा ये हम इस पर ज़रा डिटेल जानना चाहेंगे कि स्वीडन समेत पूरे यूरोप में शहरियत के क़वानीन पर इस वक्त हलचल मची हुई है। जो दाएं बाजू की जो जमातें हैं उनका असर बढ़ रहा है, एक एक्सट्रीम राइट विंग अप्रोच ले रही हैं बहुत सारी हुकूमतें। अब ये मुतालबा ज़ोर पकड़ चुका है कि जो संगीन जराइम और सबसे बढ़कर जो धोखाधड़ी या जैसे जाली शादियां हैं, फ़र्ज़ी नौकरियां हैं, यहाँ तक कि जो सियासी पनाह हासिल करने के बाद अपने मुल्क के सफ़र जैसे मामलात जो हैं, उन्होंने पूरे निज़ाम पर एक सवालिया निशान लगा दिया है। अब ये जो तब्दीली है ये महज इंतकामी नहीं है, बल्कि एक नज़रियाती तब्दीली है जो कि न सिर्फ स्वीडन बल्कि पुर्तगाल जैसे ममालिक में भी क़वानीन को सख्त कर रही है और जिसका असर इमिग्रेशन से लेकर मजहबी आज़ादी तक हर चीज़ पर पड़ रहा है। तो अब इस पूरी सिचुएशन को अगर हम एनालाइज़ करें तो हम क्या कह सकते हैं कि स्वीडन में जो शहरियत वापस लेने का जो मुतालबा है उसकी बुनियादी वजह क्या है, और क्या ये सिर्फ आइन में मामूली तब्दीली का मामला है, या फिर हम ये कहें कि दाएं बाजू की जमातें जो हैं वो शहरियत को एक प्रिविलेज के तौर पर देखती हैं, जैसे जिसे फिर संगीन जराइम या फिर मुल्क की सलामती को ख़तरा बनने पर वापस लिया जाना चाहिए। क्या ख्याल है आपका? जी, स्वीडन में इस वक्त एक इंतहाई अहम बहस जो है वो चल पड़ी है, और ये बहस इस हवाले से है कि पार्लियामेंट में जो आइनी कमेटी है उन्होंने तजवीज़ पेश की है कि 2/3 अक्सरियत से आइन में तब्दीली के लिए कोई भी कानून पास किया जा सकता है, या किसी भी कानून को या आइन को बदलने के लिए 2/3 अक्सरियत काफ़ी होगी, जिसकी मुखालफत की गई है स्वीडन की दाएं बाजू की जमात की जानिब से, जो कि स्वीडन की सबसे बड़ी दाएं बाजू की जमात है स्वीडन डेमोक्रेट्स। उनके सरबराह ने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस में ये कहा कि 2/3 अक्सरियत से अगर किसी भी कानून को पास कर दिया जाए तो उसके हवाले से हमारी जो जमात है वो इसकी मुखालफत करेगी, क्योंकि इससे
दाएं बाजू की नहीं बल्कि बाएं बाजू के ग्रुप की जीत होगी, और बाएं बाजू की जो सबसे बड़ी जमात है सोशल डेमोक्रेट्स, उसके पास वीटो पावर आ जाएगा कि वो किसी भी कानून को बना भी सकते हैं या आइन में तब्दीली को रोकना या बनाना उनके हाथ में आ जाएगा। इस हवाले से उन्होंने ये तजवीज़ दी कि अवाम की जो राय है उसका एहतराम किया जाए, और एहतराम इस तरीके से किया जा सकता है कि ये मामला हम अवाम के अंदर रेफरेंडम के तौर पे लेके जाएं, यानी कि अवाम रेफरेंडम के ज़रिए ये तजवीज़ दे कि आया आइन में किस हवाले से तब्दीली की जाए और कैसे की जाए। यहाँ पर उन्होंने जो है वो ये बात खास तौर पे कही कि अगर वीटो पावर सोशल डेमोक्रेट्स के पास आ जाता है तो हम ऐसा कानून जो कि गैर मुल्कियों से शहरियत वापस लेने का है उसको कभी भी मंजूर नहीं करा सकेंगे। और गैर मुल्कियों से शहरियत वापस लेने का मकसद ये है कि जो संगीन जराइम में गैर मुल्की मुलविस हैं या फिर जो है वो स्वीडन की कौमी सलामती या मुल्की सलामती के लिए ख़तरा हो, उनसे नेशनलिटी वापस ली जा सके। अच्छा, अगर बात की जाए जाली नौकरियों के ज़रिए बेरोज़गारी अलाउंस हासिल करने की या फिर जाली कागजात के इस्तेमाल की, तो अगर ये कानून नाफिज हो जाता है तो आपके तज्ज़िये के मुताबिक जो गैर मुल्कियों की कितनी बड़ी तादाद है जो कि अपनी शहरियत से हाथ धो सकती है, और क्या हुक्काम के पास इन शवाहिद को साबित करने के लिए मवाद भी मौजूद है? देखें, ये पिछले एक अरसे से जो है वो स्वीडन डेमोक्रेट्स ने अपनी तजावीज़ पेश करना शुरू की हैं, और यहाँ तक कि इत्तेहादी हुकूमत की जानिब से गाहे बगाहे जो है वो ये मैसेजेस आना शुरू हुए हैं कि स्वीडन के अंदर जो है गैर मुल्कियों की नेशनलिटी को वापस लिया जाए, और वो मुख्तलिफ बुनियादों पर बयानात सामने आए हैं। कुछ का कहना है कि जो गलत बयानी, गलत कागजात या धोखाधही करके किसी ने शहरियत हासिल की है तो उसकी शहरियत को वापस लिया जाए। तो शहरियत का वापस लेने का मकसद सिर्फ ये नहीं कि गैर मुल्की जो जराइम में मुलविस हों उनकी शहरियत वापस ली जाए, ये जराइम किसी भी नौइयत के हो सकते हैं। अभी तो फ़िलहाल इनकी कोशिश ये है कि किसी तरीके से आइन में तब्दीली कराई जाए, उसके बाद उसके अंदर कुछ और शिकें शामिल कर दी जाएंगी, जिसमें यह भी हो सकता है कि जो शख्स मिसाल मैं आपको देना चाहूँगा कि जैसे स्टूडेंट वीज़ा पे लोग आए थे, बहुत से लोगों ने शायद जो है वो जाली डिग्रियां सबमिट कराई थी, उसके बाद स्वीडन की यूनिवर्सिटीज़ के अंदर दाखिले लिए, स्टूडेंट लाइफ गुजारी, यहाँ पर काम किया और फिर रहते रहते परमानेंट हासिल की, और परमानेंट हासिल करने के बाद उन्होंने जो है वो नेशनलिटी भी हासिल कर ली। दूसरी तरफ जो है धोखाधड़ी की बात करें तो यहाँ पर पेपर मैरिजेस के हवाले से धोखाधड़ी जो है वो भी काफ़ी अरसे से मंजर आम पर आ चुकी है। उसके हवाले से भी बात हो रही है कि जो फेक डॉक्यूमेंट्स या फेक शादी करके लोग आते हैं उनको भी जो है शहरियत मिली है वो धोखाधड़ी के ज़रिए मिली है। फिर दूसरा बड़ा धोखा जो आता है वो माशी इस्तेकाम अपना शो करना, जैसे कि यहाँ पर खासा यानी कि जो यूनियन है उसके हवाले से बड़े फ्रॉड सामने आए हैं कि कुछ लोग काम नहीं करते और फेक नौकरियों की बिना पर सिर्फ चंद अरसे तक अपना टैक्स भरते हैं और यूनियन की मेंबरशिप हासिल करते हैं। उसके बाद जब वो बेरोज़गार होते हैं तो फिर यूनियन से अपना बेरोज़गारी का अनाउंस लेते हैं। जब यूनियन का वक्त ख़त्म हो जाता है तो उसके बाद नेशनल इंश्योरेंस कंपनी जो है वो स्वीडन की, वो उनको बेरोज़गारी का अलाउंस ताहयात देती रहती है। तो ये तमाम तर कुछ ऐसी चीज़ें हैं कि जो मंजर आम पर आई हैं, और इस हवाले से मुख्तलिफ जो है वो मौक़ों पर प्रेस कॉन्फ्रेंस के ज़रिए या फिर अखबारात में बयान देकर जो स्वीडन डेमोक्रेट्स के जो सियासतदान हैं या सरबराह, उन्होंने ये इज़हार किया है कि गैर मुल्कियों से नेशनलिटी वापस ली जाए। ख़ासतौर पर अगर आप बात करें यहाँ पर अभी हालिया दिनों में यहाँ पर परमानेंट रेजिडेंस वापस लेने के हवाले से भी तजवीज़ पेश की गई, और ये तजवीज़ खास तौर पे इसलिए पेश की गई कि जो सियासी पनाह हासिल करने के लिए लोग यहाँ पर आते हैं, जब उनको परमानेंट रेजिडेंस अलॉट हो जाता है तो वो अपने मुतल्लिका मुल्क के जो सिफारत खाने हैं उनसे रब्ता करके अपने पासपोर्ट बनाते हैं और अपने मुल्क का सफ़र करते हैं। तो ये तमाम तर डेटा और ऐसे शवाहिद तहकीक की बुनियाद पर हुकूमत के पास मौजूद हैं कि जो गैर मुल्कियों के खिलाफ जाते हैं और आगे चल के ये गैर मुल्कियों के लिए नुकसानदेह बन सकता है। अच्छा, ये बताएं कि कितने फ़ीसद चांसेस हैं कि ये क़वानीन जो हैं ये पास हो जाएं, और ऐसा करने के लिए सियासी जमातों के पास मौक़िफ़ क्या है, कैसे वो अपनी आवाम को इस पर आमादा करेंगे? देखें, अगर ये कहें कि कितने फ़ीसद चांस हैं कि कोई कानून पास हो जाए, तो ये जो हुकूमत इत्तेहादी बनी है वो दाएं बाजू की हुकूमत की हिमायती जो है वो इस वक्त हुकूमत है, और उनका मौक़िफ़ शुरू से ही एक एग्रीमेंट की बुनियाद पर यह था कि यहाँ पर इमिग्रेशन को सख्त किया जाए, गैर मुल्कियों की तादाद कम की जाए,
اور اب چونکہ اگلے سال یہاں پر الیکشن آنے ہیں تو یہ تمام تر جو اعداد و شمار ہیں وہ اپنے ووٹرز کو دکھانے کے لیے جب پارٹیوں کی یہاں پر ڈیبیٹ ہوتی ہے تو اس ڈیبیٹ کے اندر اپنے ووٹرز کو یہ بتا سکیں کہ ہم نے کتنے فیصد غیر ملکیوں کو یہاں سے ڈپورٹ کیا، کیا جو قوانین ہیں غیر ملکیوں کے حوالے سے ہم نے ان کو سخت کیا ہے، اور کس طریقے سے جو ہے ہم نے ملک کے اندر بے روزگاری کو کم کیا ہے، اور کیسے آگے جا کے ہم اپنے آنے والے وقت کے اندر یا اپنے ٹینیور کے اندر اگر ہم کامیاب ہوئے تو ہم کیا تبدیلیاں کر سکتے ہیں۔ تو آنے والے ٹینیور کے اندر جو سب سے اہم ٹریگر پوائنٹ ہوگا وہ یہی ہوگا کہ غیر ملکیوں سے شہریت واپس لینے کا قانون کسی طریقے سے منظور کیا جائے اور آئین میں تبدیلی کی جائے۔ یہ جو تمام تر دھوکہ دہی کے واقعات ہیں یہ کیسے اثر انداز ہوئے ہیں سویڈن میں، یہ بھی ذرا بتائیے گا پلیز۔ وہ اثر انداز یوں ہوا ہے کہ اس وقت ایک حالیہ رپورٹ کے مطابق سویڈن کے اندر تقریباً 7 لاکھ افراد جو ہیں وہ غربت کا شکار ہیں۔ غربت کا شکار ہونے کی سب سے اہم وجہ یہ ہے کہ ہوتا یہ ہے کہ اکثر لوگ کرتے یہ ہیں کہ اگر وہ کوئی ایک جاب کر رہے ہیں دن میں تو رات کو وہ اپنی بیوی یا بچوں کے نام پر کوئی جیسے اخبار ڈالنے کی جاب ہے وہ لے لیتے ہیں، دن میں ایک کام کر رہے ہوتے ہیں اور رات میں دوسرا کام کر رہے ہوتے ہیں، جس کی وجہ سے ہوتا یہ ہے کہ نوکریاں جو ہے وہ صرف چند ایک خاندانوں کو ملتی ہیں کہ دوسروں تک اس کی رسائی نہیں ہوتی اور لوگ یہاں پر بے روزگاری کی سطح پر آ کے کھڑے ہو جاتے ہیں۔ تو 7 لاکھ افراد کا بے روزگار ہونا سویڈن جیسی کم آبادی والے ملک کے لیے ایک تشویشناک بات ہے۔ دوسری جانب یہاں پر بے روزگاری بھی ایک بڑی لمبی سطح تک پہنچ گئی ہے اور تقریباً 8.5% جو ہے وہ یہاں پر لوگ بے روزگار ہیں۔ تو یہ کہنا کہ جو دھوکہ دہی یا غیر ملکیوں سے نیشنلٹی کے قانون یا ایسے قوانین کے جو امیگریشن کو بھی سخت کر رہے ہوں اور شہریت واپس لے رہے ہوں تو اس کا نفاذ کرنے کے لیے اس حکومت کے پاس ایک سادہ اور واضح موقف موجود ہے۔ اچھا، اب اگر ہم پرتگال کی بات کریں تو پرتگال تو مہاجرین کے لیے یورپ میں آخری امید مانا جاتا تھا، اب وہاں پر بھی سختیاں عروج پر ہیں۔ ایسا کیا ہے جو کہ یورپ بھر میں نہ صرف مہاجرین کی آبادکاری بلکہ مذہبی راہ میں بھی مشکلات حائل ہو رہی ہیں؟ دیکھیں، یہ نہ صرف سویڈن کے اندر بلکہ اس وقت پورے یورپ میں کہیں نہ کہیں آپ کو یہ آوازیں آنا شروع ہو چکی ہیں کہ دیکھیں پرتگال جیسا ملک جو کہ مہاجرین کی آخری امید مانا جاتا تھا، اس ملک میں بھی اب قوانین سخت کر دیے گئے۔ پہلے وہاں پر وزٹ ویزا پر بھی لوگ آ کے اپنا ورک پرمٹ یا اپنے پیپر چینج کرواتے تھے، وہ قانون بہت پہلے ہی جو ہے انہوں نے ہوا کیا۔ پھر اس کے بعد اس وقت ابھی حالیہ رپورٹ کے مطابق اگر کوئی شخص اپنی فیملی کو پرتگال میں لانا چاہتا ہے تو اسے 2 سال لیگل طریقے سے پرتگال میں رہنا پڑے گا۔ اب دوسری جو پیش رفت سامنے آئی ہے یا تجویز پیش کی گئی ہے پرتگال کے اندر، وہ سب سے بڑی یہ تجویز پیش کی گئی ہے کہ شہریت حاصل کرنے کے لیے اب آپ کو 5 سال نہیں بلکہ 10 سال پرتگال میں کام کر کے یا لیگل طریقے سے گزارنے پڑیں گے۔ تو یہ تمام تر ایسی چیزیں ہیں جو سامنے آئی ہیں، اور اسی طریقے سے جو ہے نہ صرف امیگریشن بلکہ مذہبی معاملات میں بھی ہر جگہ پر سختیاں برتی جا رہی ہیں۔ پرتگال میں یہ بات سامنے آئی ہے کہ حجاب پر پابندی لگائی جائے، جبکہ دوسری طرف سویڈن جیسے ملک کے اندر بھی یہ بات سامنے آئی ہے کہ یہاں پر مختلف موقعوں پر مختلف سیاستدانوں نے یہ بیان دیا ہے کہ یہاں پر بھی حجاب پر پابندی ہونی چاہیے۔ بہت شکریہ ادا کریں گے، زبیر حسین ہمارے نمائندے سویڈن سے ہمیں جوائن کر رہے تھے اور بات ہو رہی تھی امیگریشن قوانین کے حوالے سے۔ اب ناظرین، پروگرام کے آخری حصے میں کچھ بات کرتے ہیں سونے کی قیمتوں میں حالیہ اضافے کی، جو کہ ایک بہت اہم موضوع بن چکا ہے، ہر جگہ اسی حوالے سے ڈسکشن ہو رہی ہے۔ سونے کی قیمت نے حال ہی میں $4,200 فی اونس کا یہ سنگ میل عبور کیا ہے، اور یہ اضافہ جو ہے اگر اس کو دیکھا جائے تو 1970 کی دہائی کے بعد یہ سب سے زیادہ اضافہ ہے۔ اور اگر پچھلے سال اسی مہینے کی کمپیریزن اگر ہم کریں تو پچھلے سال سے اب تک 55% اضافہ ہوا ہے سونے کی قیمت میں، اور اس کی جو بنیادی وجہ ہے وہ عالمی معیشت اور سیاست میں جو عدم استحکام ہے وہ ہے۔ اور دراصل جب بھی عالمی جو حالات ہیں وہ ان میں بے یقینی پیدا ہوتی ہے، لوگ سونے کو ایک محفوظ سرمایہ کاری سمجھتے ہیں۔ اب تفصیل سے اگر ہم بات کریں تو 3 بنیادی وجوہات ہیں جس کو ہم کہہ سکتے ہیں کہ سونے کی بڑھتی ہوئی قیمتوں کی وجہ سمجھا جا رہا ہے۔ سب سے پہلی وجہ کیا ہے؟ سب سے پہلی وجہ یہ ہے جو ہے ڈونلڈ ٹرمپ۔ اب ڈونلڈ ٹرمپ چاہتے کیا ہیں یہ کوئی نہیں سمجھ پا رہا ہے۔ ڈونلڈ ٹرمپ کی جو تجارتی پالیسیاں ہیں انہوں نے عالمی تجارت کو بری طرح متاثر کیا ہے، اور اس کے باعث ایک غیر یقینی صورتحال پیدا ہو گئی ہے ہر جگہ، اور اس کے جو اثرات ہیں اس کی وجہ سے سرمایہ کار سونے کی طرف بڑھ رہے ہیں۔
दूसरी जो अहम वजह है वो भी अमेरिका से ही जुड़ी हुई है और वो है अमेरिका में हुकूमती उमूर की बंदिश। अमेरिका में जारी जो हुकूमती बंदिश है उसके बाइस इक़्तिसादी आदाद शुमार दस्तयाब नहीं हैं। ये बंदिश तकरीबन 2 हफ़्ते से जारी है और उसके असरात जो हैं वो सोने की कीमतों पर पड़ रहे हैं और माजी में भी अगर हम देखें तो ऐसी बंदिशों के दौरान सोने की कीमतों में इजाफ़ा देखा गया है। अब अगर हम अमेरिकी डॉलर की कदर की बात करें तो जब डॉलर की कदर कम होती है तो सोने की कीमतें जो है वो बढ़ जाती है, क्योंकि सोना अमूमन डॉलर में ख़रीदा और बेचा जाता है, तो जब डॉलर कमज़ोर हो जाता है तो लोग सोने की तरफ ज़्यादा मुतवज्जे होते हैं। तीसरा जो अहम पॉइंट है वो ये है कि सरमायाकारों की जो दिलचस्पी है सोने में उसमें भी इजाफ़ा हुआ है और हालिया महीनों में अगर हम देखें तो सोने के जो ETF हैं यानी कि जो एक्सचेंज ट्रेडेड फंड्स हैं उसमें बड़ी सरमायाकारी हुई है। वर्ल्ड गोल्ड काउंसिल जो है उसके मुताबिक इस साल सोने के ETF में 64 अरब डॉलर की सरमायाकारी की जा चुकी है और ये सोने की बढ़ती हुई तलब को ज़ाहिर करता है। अच्छा, फिर एक और भी वजह है जो कि सानवी वजह के तौर पर सामने आ रही है, वो है कि चीन जो है वो बहुत ज़्यादा सोने की ख़रीद इस वक्त कर रहा है, बहुत ज़्यादा सोना ख़रीद रहा है और रिज़र्व जमा कर रहा है। अब सवाल ये है कि सोने की कीमतों में इजाफ़ा कब तक जारी रहेगा। तो जो माहिरीन हैं वो ये कह रहे हैं कि अगर हुकूमती बंदिश ख़त्म हो जाए अमेरिका की या फिर आलमी तनाज़ात में कमी आ जाए तो फिर सोने की कीमतों में कमी भी हो सकती है, लेकिन फ़िलहाल ऐसा कुछ होता हुआ दिखाई नहीं दे रहा है। कुछ माहिरीन का ये भी कहना है कि मौजूदा जो मुआशी मंजरनामा है उसमें कम अज़ कम अगले 5 साल तक सोने की कीमतों में इजाफे का ही रुझान बरकरार रहने की उम्मीद है, लेकिन ये हतमी बात नहीं है। सबसे अहम चीज़ ये है कि ये हतमी चीज़ नहीं है। सोने की कीमत में कभी भी गिरावट हो सकती है, लिहाजा जो भी सरमायाकारी करता है उसको मोहतात रहने की ज़रूरत है, क्योंकि सोने को एक महफूज सरमायाकारी समझा जाता है लेकिन इसमें ख़तरात मौजूद हैं। इसलिए तमाम लोग जो कि सोना ख़रीदते हैं उनको सोने में सरमायाकारी करते वक्त अपनी हिकमत अमलियों पर गौर करना चाहिए और महंगाई और आलमी इक़्तिसादी जो हालात हैं उसमें तब्दीली सोने की कीमतों पर फ़ौरी असरअंदाज हो सकती है। ये चीज़ अपने जहन में सबको रखनी चाहिए। नाज़रीन, आज के प्रोग्राम में इतना ही। आपसे अगले प्रोग्राम में फिर मुलाकात करेंगे, उस वक्त तक के लिए इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफ़िज़।